ان کے لب رنگی کی مٹھا بل تھی کہ جس نے پوچھتے ہیں کہ کیا شوہر بیوی اگر 6 مہینے تک کسی جھگڑے کے اعتبار سے دور رہیں، ایک دوسرے سے چھوا تک نہ ہو، کوئی جسمانی تعلق قائم نہ کیوں، تو کیا ان کا نکاح برقرار رہتا ہے یا نہیں رہتا؟ عوام میں اس طریقے کی باتیں بھی مشہور ہیں کہ اگر اتنے وقت تک اگر عورت آدمی سے دور رہے، 1 سال دور رہے، تو ان کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے۔ تو ایسا کچھ نہیں ہے، نکاح برقرار رہتا ہے۔ اگر کسی بھی بنیاد پر یہ دونوں جھگڑے ہو یا پیار محبت سے ایک دوسرے سے جدا ہوئے ہوں اور 6 مہینے گزر گئے ہوں یا 6 سال بھی گزر گئے ہوں، تو اس سے نکاح کے اوپر کوئی فرق نہیں آئے گا، نکاح برقرار رہے گا۔ کچھ لوگوں میں یہ بھی مشہور ہے کہ اگر اتنے بچے پیدا ہو جائیں گے، 20 بچے کے بعد نکاح ختم ہو جاتا ہے، تو کچھ کہتے ہیں 22 بچوں کے بعد نکاح ختم ہوتا ہے۔ دیکھیں، نکاح اسی صورت سے ختم ہوگا، یا تو آدمی طلاق دے دے یا پھر آدمی کی جانب سے کوئی کفر معاذ اللہ صادر ہو جائے، تو ایسی صورت سے نکاح ختم ہوگا۔ یہ ساری باتیں جو عوام میں ہیں کہ اتنے مہینے اگر دور رہے گا تو نکاح ختم ہو جائے گا، اتنے مہینے دور رہے گا تو نکاح ختم ہو جائے گا، یہ اتنے بچے پیدا ہو جائیں گے تو نکاح کے اوپر کوئی فرق نہیں آئے گا، اس قسم کی باتیں بالکل بے اصل ہیں۔ اس سے کسی بھی قسم کے نکاح پہ کوئی فرق نہیں آتا۔ اور کچھ لوگوں کے اندر یہ بھی پایا جاتا ہے کہ 4 مہینے عورت کو آدمی سے دور نہیں رہنا چاہیے، اس لیے جو لوگ باہر کام کرنے جاتے ہیں، کچھ لوگ ایسے بھی سوال کرتے ہیں کہ باہر کام کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے۔ تو اس میں اگر دیکھیں دونوں کی رضامندی شامل ہے، یعنی آدمی کی اور عورت کی دونوں کی، اور اس کے بعد آدمی دور رہتا ہے 1 سال یا 2 سال، تو اس کے اندر کوئی بھی حرج نہیں ہے۔ مگر یہ کہ 4 مہینے کا وقت اس لیے بتایا جاتا ہے کہ 4 مہینے عورت سے ملاقات کر لینا یہ بہتر ہے۔ تو اس صورت میں اگر عورت کی طرف سے اجازت ہے کہ عورت جانتی ہے کہ ہاں آدمی باہر گیا ہوا ہے، 1 سال کے بعد 3 سال کے بعد لوٹے گا، تو اس میں اگر دونوں کی رضامندی ہے تو اس سے بھی نکاح پہ کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اگر دونوں اس میں راضی ہے، اور اگر عورت اس پہ راضی نہیں ہے تو پھر عورت کو اس کا حق جو ہے وہ دینا پڑے گا۔ پھر آدمی کو اس مدت سے زیادہ اس سے دوری یعنی اختیار نہیں کرنی چاہیے، اور اگر دونوں اپنی خوشی سے دوری اختیار کرے ہوئے ہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اور لڑائی جھگڑے کی صورت میں بھی اگر مان لو 6 سال 10 سال تک اپنے مائکے میں بیٹھی رہے عورت یا آدمی اس کو لینے نہ جائے، تو اس سے بھی کوئی نکاح پہ فرق نہیں پڑتا۔ 10 سال 20 سال تک بھی اگر نہ ملاقات کریں نہ بات کریں، اس سے بھی نکاح پہ کوئی فرق نہیں پڑتا، نکاح ان دونوں کا جو ہے بہرحال برقرار رہے گا۔ اور نکاح ختم جب ہوگا، جب آدمی عورت کو طلاق دے دے گا۔